صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. ہمارا ملک، پیارا ملک، بیوٹیفل ملک، ملک پاکستان، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہمارا ملک. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے اس ملک میں چار موسم عطا فرمائے، خوبصورت وادیاں عطا فرمائیں، بہتے آبشار عطا فرمائیں، بلند و بالا پہاڑ عطا فرمائیں، پھر کیوں نہ ہم اپنے اس ملک سے پیار کریں، اپنے ملک سے محبت کیجئے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.